Stories with Saja। ये 1963 की एक सुबह का जिक्र है। छोटी सी दाढ़ी, खामोश खोई हुई आंखें और छिरीदे बदन वाला एक शख्स मार्टन अस्पताल के मुंतजिम आला कमरे में दाखिल हुआ। इसने नौकरी की दरख्वास्त पेश की जिसके साथ तब की 9 आला डिग्रियां मुंसलिक थी। इसका नाम डॉक्टर दान कोजल था। इसे अस्पताल में एक्सरे स्पेशलिस्ट के फराइज सौंप दिए गए थे। आदमी मेहनती था। जल्द ही अस्पताल में इसने अपने लिए एक मुकाम पैदा कर लिया। अस्पताल के अदनी से अदनी मुलाजमों से लेकर अफसरान बला तक इसे इज्जत की निगाह से देखते। इसे इस तरह काम करते हुए 1 साल गुजर गया, मगर आज तक किसी को मालूम न हो सका था कि वो कहाँ से आया है। वो तन्हा था और इस अस्पताल से कुछ फासले पर एक खूबसूरत सा मकान किराए पर ले रखा था। मकान 2 हिस्सों में तकसीम था। एक में इसने अपनी तजुर्बागाह बना रखी थी और दूसरा हिस्सा रिहाइश के लिए मखसूस था। फारग औकात में अपनी तजुर्बागाह में मुख्तलिफ किस्म की तजुर्बात करने में घंटों मसरूफ रहता। बाज़ औकात वो रात को सोना भी भूल जाता। जब अस्पताल में बेकार बैठा होता तो इसकी आंखों में झांकने से यूं महसूस होता कि किसी अहम मसले पर सोच विचार कर रहा है। अकेले बैठे हुए इसे कई दफ़ा लोगों ने बड़बड़ाते हुए भी सुना। बैठे बैठे वो कभी हंसने लगता और हंसते हंसते यकबारगी इसके चेहरे पर गम के गंभीर साए फैल जाते। लोगों ने अक्सर औकात इसे इस हालत में देखा, मगर जब भी कोई इसके मुताल्लिक दरियाफ्त करता तो वो एक हसरत भरी मुस्कुराहट से गुफ्तगू का मौजू बदल देता। अगस्त 1964 का दिन खास गर्म था तो यूं लोग गर्मी की शिद्दत महसूस करने लगे। डॉक्टर दान कोजल हसब मामूल अपने कमरे में बैठा हुआ था। वो ही पुरस्रार खामोशी वो साइंस के एक मैगजीन की वर्कगर्दानी कर रहा था। इसी असना में किसी के कदमों की चाप इसकी दरवाज़ों के करीब आकर रुक गई। आने वाले ने दरवाजे का पर्दा उठाया और कमरे में दाखिल हो गया। वो एक लड़की थी, दुनिया व माफिया से बेखबर। वो लड़की कुछ देर तक डॉक्टर को देखती रही। डॉक्टर बदस्तूर गर्दन झुकाए रिसाला पढ़ने में मनहक था। लड़की इसकी मेज़ के करीब आकर रुकी और हाथ में पकड़ा हुआ एक कागज़ इसके सामने रख दिया। डॉक्टर ने रिसाला एक तरफ रखते हुए कागज़ पर अचटनी सी नज़र डाली। ड्यूटी पर हाजिर डॉक्टर ने लिखा था, नाम इलियाना मीसा, तशखीस मस्बत मर्ज, बराहे मेहरबानी मरीज़ा के सीने के एक्सरे की रिपोर्ट पेश की जाए। फार्म पढ़ने के बाद डॉक्टर ने अपनी उदास आंखें उठाई। सामने नौजवान लड़की खड़ी थी जिसके चेहरे पर बीमारी की वजह से जर्दी झलक रही थी। इसके बालों की एक शरीर लीड इसकी पेशानी को चूम रही थी। डॉक्टर टिकटकी बांधे इसे देख रहा था। इसकी आंखों की चमक बता रही थी कि जिसके लिए वो आज तक सरगर्दा रहा वो इसे मिल गई। बेसाख्ता इसके मुंह से निकला, तुम? इसकी आवाज़ पुरस्रार सरगोशी के अंदाज में कमरे की खामोशी फिजा में उभरी। आखिर तुम वापस आ गई ना? डॉक्टर आहिस्ता आहिस्ता अपनी कुर्सी से उठा। वो अब भी इसकी तरफ पलके झपकाए बगैर देख रहा था। 1940 का वो मौसम बहार तो तुमको याद होगा जब तुम मुझे कंपोज साउंड्स पार्क के इस सुनसान गोशे में मिली थी। और फिर डॉक्टर की आवाज़ शिद्दत जज्बात से भरा गई। और फिर हमने इकट्ठे बैठकर ठंडा शरबत पिया था। वहाँ से उठकर हम अपने अपने घर को चले गए थे। लड़की अपनी घबराहट को छुपाते हुए मुस्कुराई। मेरा ख्याल है आपने गलत अंदाज़ा लगाया है डॉक्टर। इसकी आवाज़ में जलतरक का सा नगमा था। 1940 में मैं आपसे किस तरह मिल सकती थी? उस वक्त तो मैं पैदा भी नहीं हुई थी। डॉक्टर के माथे पर हैरानी और गुस्से की मिली जुली शिकंजे उभरी। ऐसा महसूस होता था कि इसे किसी हसीन ख्वाब से झंझोड़ कर जगा दिया गया है। नाक पर खिसकी हुई ऐनक के शीशों में से
اس نے لڑکی کو غور سے دیکھا۔ اپنے سر کو مونی خیز انداز میں جنبش دیتے ہوئے وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑایا۔ یکا یک اس کے ماتھے پر پھیلی ہوئی حیرت، اس کی آنکھوں کی چمک غائب ہو گئی۔ اس نے معذرت آمیز لہجے میں کہا، معاف کیجئے، مجھے دھوکہ ہوا ہے، تم بالکل اس سے ملتی جلتی ہو۔ چند لمحوں کے لیے وہ خلا میں گھورتا رہا، پھر آہستہ سے بولا، عجیب حماقت ہے، یہ لڑکی کیا سوچتی ہوگی؟ اس احساس نے اسے جھنجھوڑا اور اس نے لڑکی سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، آپ کپڑے اتار کر پردے کے سامنے آ جائیے۔ گلاب کی نازک کی پنکھڑی ایسے ہونٹوں پر پسینے کے ننھے قطرے موتیوں کی طرح چمکنے لگے۔ کھنکیوں سے ڈاکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے وہ بلاؤز کے بٹن کھولنے لگی۔ ڈاکٹر نے ایکس رے مشین کے پرزوں کو درست کرتے ہوئے کہا، کیا آپ نے کپڑے اتار دیے ہیں؟ جی ہاں، لڑکی کی سہمی ہوئی آواز کمرے کی خاموش فضا میں کپ کپائی۔ اچھا، آپ پردے کے سامنے کھڑی ہو جائیں، کندھوں کو جھکا رہنے دیجئے، تھوڑی کو ذرا اوپر کیجئے۔ لڑکی نے اپنے چہرے کو ذرا اوپر اٹھایا۔ لاگ چھپانے کے باوجود گھبراہٹ اب بھی اس کی آنکھوں سے جھلک رہی تھی۔ گھبرائیے نہیں۔ اچھا، اب ایک لمحے کے لیے سانس روکیے اور ہلیے گا نہیں۔ دوسرے لمحے مشین کی تیز لہریں لڑکی کے جسم سے گزرتی ہوئی نکل گئی۔ شکریہ، ڈاکٹر نے حسب معمول کہا۔ لڑکی نے جلدی جلدی کپڑے پہنے اور تیزی سے باہر نکل گئی۔ قدموں کی آواز آہستہ آہستہ دھیمی ہوتی ہوئی بالکل خاموش ہو گئی۔ بڑے بوجھل انداز میں ڈاکٹر اپنی کرسی میں دھنس گیا۔ وہ سوچتا رہا، یہ لڑکی کون تھی؟ یقیناً یہ وہی لڑکی تھی جو مجھے اس پارک میں ملی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ اٹھا اور ایکس رے پلیٹ اندھیرے کمرے میں لے گیا۔ جب اسکرین ڈھل کر تیار ہو گئی تو اس نے برقی کمکمے کی تیز روشنی میں دیکھا، لڑکی کا بایاں پھیپڑا تقریباً ختم ہو چکا تھا۔ گول گول چھوٹے چھوٹے بڑے زخموں کے نشان اسکرین پر نمایاں دکھائی دے رہے تھے۔ وہ ڈاکٹر دیکھ کر حیران ہو گیا۔ اب اس تیسرے درجے میں داخل ہو چکی ہے، یہ تو مر جائے گی۔ ڈاکٹر اس سے آگے کچھ نہ سوچ سکا۔ ڈاکٹر وان کوزل ایکس رے پلیٹ ڈاکٹر انچارج کے پاس خود لے کر گیا۔ آئیے آئیے، آپ نے یہ کیوں تکلیف کی؟ چپڑاسی کے ہاتھ بھیج دی ہوتی۔ ڈاکٹر انچارج نے آج خلاف معمول اسے ایکس رے روم سے باہر دیکھ کر کہا۔ بس یوں ہی، وان کوزل نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ ڈاکٹر انچارج سے باتوں باتوں میں الیانا کے متعلق پوچھنے لگا۔ ڈاکٹر انچارج نے ایک سرد آہ بھری اور کہنے لگا، ڈاکٹر کوزل، یہ لڑکی بھی بہت ہی بد نصیب ہے۔ میں اس کے باپ کو اس وقت سے جانتا ہوں جب یہ پیدا بھی نہیں ہوئی تھی۔ اس کے حریص باپ نے دولت کی خاطر اس کی شادی ایک بوڑھے اوباش سے کرا دی اور اس غریب نے اف تک نہ کی، اندر ہی اندر گھڑتی رہی۔ شادی کے کچھ عرصے بعد اس کے یہاں بچہ پیدا ہوا اور پیدائش کے ایک ہفتے بعد وہ مر گیا۔ یہ بد نصیب لڑکی اپنے بچے کے غم میں ایسے بیمار ہوئی اور آج یہ حالت ہے کہ اس کا ایک پھیپڑا بالکل ختم ہو چکا ہے اور دوسرے میں جراثیم اپنا گھر بنا رہی ہیں۔ ڈاکٹر نے ایکس رے پلیٹ کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر کوزال خوشی سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ڈاکٹر کوزال اب اپنا فارغ وقت اپنی تجربہ گاہ کی بجائے ہسپتال کی لائبریری میں گزارتا۔ پھیپڑوں پر جتنی بھی کتابیں میسر آ سکی اس نے پڑھ ڈالی اور جب ان سے بھی اس کی پیاس نہ بجھی تو اس نے قدیم تب کی چھان پٹک شروع کر دی۔ اس کی اس غیر متوقع تبدیلی کو دیکھ کر ہسپتال کے عملے میں چہمگوئیاں شروع ہو گئی۔ الیانا علاج کے لیے اکثر ہسپتال آیا کرتی تھی۔ اسے دیکھتے ہی کوزال کی ویران آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک کود کر آتی۔ الیانا موت سے قریب تر ہوتی جا رہی تھی۔ اپنی پراسرار محبت کے درد کے ہاتھوں نیم بسمل ہو چکا تھا۔ یہ سب کچھ بہت خاموشی سے ہو رہا تھا۔ کسی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ ڈاکٹر کوزال اس عمر میں بھی ایک مرنے والی لڑکی کی محبت میں گرفتار ہیں۔
एक दिन डॉक्टर इंचार्ज इलियाना के बाप से कह रहा था, देखिए जिंदगी और मौत तो खुदा के हाथ में है, मगर मुझे ये बताते हुए दुख होता है कि इलियाना को अब कोई दवा मौत के मुंह से नहीं बचा सकती, और अगर ये बच गई तो ये एक मौजज़ा से कम ना होगा। वह गुजरता गया। इलियाना अब इतनी कमज़ोर हो चुकी थी कि उठ बैठ भी नहीं सकती थी। वो हर वक्त खांसती और खून थूकती रहती। अब इसने अस्पताल आना भी छोड़ दिया था। सितंबर की एक सर्द रात थी। रात के 9 बजे थे। डॉक्टर दान कोजल ने इलियाना के घर के दरवाजे पर दस्तक दी। लड़की के बाप ने दरवाज़ा खोला। डॉक्टर कोजल को इस वक्त अपने घर के दरवाजे पर देखकर सख्त हैरान हुआ। आप यहाँ? इसके मुंह से बेसाख्ता निकल गया। सफ़ेद सूट में मलबूस, हाथ में फूलों का गुलदस्ता लिए हुए डॉक्टर मुस्कुरा रहा था। एक तवील अरसे बाद आज इसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। मेरा ख्याल है आप इलियाना के वालिद हैं। जी हाँ, इसने हैरत पर काबू पाते हुए कहा, मैं इलियाना से मिलने आया हूँ। क्या वो घर पर है? हाँ, 1-2 दिन से इसकी तबीयत ज़रा संभली है। अब तो वो चल फिर भी सकती है। ये कहते हुए इसने इलियाना को आवाज़ दी। वो बाल बिखराए और पैरों में स्लीपर उठाए हुए आ गई। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? कोजाल ने इसे देखते हुए इस उदास लहजे में कहा। लड़की ने बाप को आंखों ही आंखों में इशारा किया। हाँ, ज़रूर आ सकते हैं डॉक्टर साहब। लड़की के बीमार चेहरे पर मासूम मुस्कुराहट उभरी। लड़की तेज तेज कदम चलती हुई अपने कमरे में गई। इधर उधर बिखरी हुई चीज़ों को जल्दी जल्दी अपनी अपनी जगहों पर समेटा और कुर्सी को झाड़ा। इतने में डॉक्टर और इसका बाप कमरे में आ चुके थे। आइए बैठिए, लड़की ने कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। लड़की का वालिद दरवाजे में खड़ा हुआ था। आप इलियाना के इलाज के लिए आए हैं डॉक्टर साहब? इसने पूछा। डॉक्टर ने अपनी सफ़ेद छोटी सी दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा, नहीं, मैं तो ज़रा मिजाज पुरसी के लिए आया था। डॉक्टर, शायद आपको इल्म नहीं कि इलियाना शादीशुदा है। लड़की के बाप की आवाज़ में गुस्से की झलक थी। कोजल ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, मुझे मालूम है, मैं इलियाना के मुतालिक इस बात से भी ज़्यादा जानता हूँ। फिर डॉक्टर ने इलियाना और इसके वालिद को तमाम कहानी सुनाई कि किस तरह माजी में इसे एक लड़की मिली थी जिसकी शक्ल इलियाना से मिलती थी। अचानक वो लड़की गायब हो गई थी और इसके इंतज़ार में इसने दुनिया की तमाम खुशियों और मुसरतों से किनारा कर लिया, और आज इलियाना इसका रूप धारे इसके सामने बैठी थी। इलियाना इसके वालिद ये सुनकर बहुत मुतासिर हुए। डॉक्टर ने सिसकियाँ भरते हुए कहा, बच्ची, शायद तुम महसूस न कर सको मेरी रूह किस तरह इसकी तलाश में भटक रही है। लड़की की आंखें नम आलूदा थीं। इसने कहा, मैं जानती हूँ डॉक्टर, मुझे एहसास है। इस मुख्तसर सी मुलाकात के बाद डॉक्टर चला गया और फिर रोज़ाना इलियाना के इलाज के लिए आने लगा। लड़की की सेहत ठीक होने लगी। डॉक्टर की आंखों में उम्मीद के दिए जगमगा उठे, मगर किसी को क्या मालूम था कि बुझती हुई शम्मा की ये आखिरी लो है। नवंबर की एक सर्द रात को इसको खांसी का शदीद दौरा पड़ा और हमेशा हमेशा के लिए वो सो गई। इलियाना के माँ बाप सर पीट कर रह गए, मगर डॉक्टर कोजाल का गम इनसे ज़्यादा था। इसे जिस रूह से प्यार था वो इसे फिर एक दफ़ा तन्हा छोड़कर आलम अरवाह की तरफ जा चुकी थी। इसकी तदफीन के वक्त वो फिर से पंडाल में उठ खड़ा हुआ। इसने सिसकियाँ भरते हुए एक एक से फरियाद की कि जनाजे की तजहीज़ व तदफीन का तमाम इंतज़ाम वो अपने गिरोह से अपने ज़ेर निगरानी करवाएगा। इसकी हसरत भरी फरियाद को कोई भी ना ठुकरा सका। टूटे हुए दिल को थामे हुए डॉक्टर ने तमाम काम अपनी ज़ेर निगरानी करवाया और दोपहर के करीब मकामी कब्रिस्तान में सनूबर के घनेरे साए तले डॉक्टर ने अपनी डबडबाती आंखों से और कांपते हाथों से ताबूत कब्र में उतारा। इस वाक़े को 2 साल का असर गुजर गया। जो लोग कोजाल को करीब से जानते थे
انہوں نے محسوس کیا 2 سال کے اس قلیل عرصے میں ڈاکٹر میں بہت زیادہ تبدیلیاں رونما ہو چکی ہیں۔ وہ گھنٹوں اپنے محبوب کی قبر پر جا کر بیٹھا رہتا ہے۔ عموماً لوگوں نے اسے قبر سے باتیں کرتے ہوئے سنا۔ تم چلی گئی نہ مجھے چھوڑ کر، مجھے معلوم ہے تم مجھے تنگ کرنے کے لیے یہاں آ کر چھپ گئی ہو۔ میں جلد ہی تمہاری روح کو موت کے پنجے سے چھین لوں گا، تم متعلق فکر نہ کرو۔ میں ایسی دوائی تیار کر رہا ہوں۔ قبر کے پاس بیٹھے بیٹھے کبھی وہ معصوم بچوں کی طرح مچلتا، روتا، سسکیاں بھرتا اور کبھی کبھی کہہ کے مار کر ہنس پڑتا۔ اب وہ رات گئے تک بڑے عجیب و غریب تجربات کرتا رہتا۔ اگر اس کے ساتھی ڈاکٹر پوچھتے، حضرت آج کل کس تھیوری پر تجربات کیے جا رہے ہیں، تو اس کی ویران آنکھوں میں سوچ کے بادل اور گہرے ہو جاتے۔ میں ایک ایسا تجربہ کر رہا ہوں جو میری زندگی کا ایک عظیم کارنامہ ہوگا۔ یہ کہتے کہتے وہ دور خلاؤں میں گھورنے لگتا۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر مسکرا کر چلے جاتے اور اس کو ان کے جانے کی خبر نہ ہوتی۔ ان مصروفیات کے باوجود وہ اپنا ایک حصہ الیانا کے ماں باپ کے گھر گزارتا۔ ایک دن اس نے مرحوم الیانا کے باپ سے کہا، اگر آپ برا نہ مانیں تو ایک بات کہوں؟ کہیے۔ الیانا کے باپ نے اپنی کرسی اس کے قریب لاتے ہوئے پر اشتیاق لہجے میں پوچھا۔ الیانا اس بے رحم آسمان کے سائے تلے سوئی ہوئی ہے۔ برف باری، بارش، دھوپ ہمیشہ سے پریشان کرتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر میں اس کی قبر پر ایک حسین سا مقبرہ بنا سکوں تو مرتے وقت مجھے اطمینان ہوگا۔ معصوم الیانا میرے بعد دھوپ اور برف سے محفوظ رہے گی۔ ڈاکٹر نے یہ سب کچھ اس دکھ بھرے لہجے میں کہا کہ الیانا کا باپ انکار نہ کر سکا، اور اب ڈاکٹر کوزال ڈاکٹر سے معمر بن گیا تھا۔ سب سے پہلے اس نے قبرستان میں ایک عمدہ سی پرسکون جگہ قیمت پر خریدی، سنگ مرمر، شیشے اور دوسرے لازمات اکٹھے کیے اور اپنی محبت کا تاج محل تعمیر کرنا شروع کر دیا۔ الیانا کی دوسری برسی سے پہلے مقبرہ تیار ہو چکا تھا۔ برسی کے دن الیانا کا پہلی قبر سے تابوت نکالا گیا اور مقبرے میں بنائی قبر میں دفن کر دیا گیا۔ مقبرے کی چابی ڈاکٹر نے اپنے پاس رکھی اور الیانا کے لواحقین نے اس پر کوئی اعتراض نہ کیا۔ قبرستان کے نگہبان اس سے کافی مانوس ہو چکے تھے۔ شام سے پہلے وہ آ جاتا، خاموشی سے مقبرہ کا دروازہ کھول کر اندر چلا جاتا اور دروازہ اندر سے بند کر کے بیٹھ جاتا۔ جب رات گئے قبرستان کے نگہبان گشت کے لیے نکلتے تو ان کو مقبرے سے درد بڑے نغمے سنائی دیتے اور اس درد انگیز موسیقی کے ساتھ ساتھ قبرستان کی پراسراری خاموشی اور بھیانک ہو جاتی۔ ایک روز پہرے دار رات گئے قبرستان کی آخری گشت پر نکلا تو اسے مقبرے سے یکا یک درد بڑی موسیقی کی آواز سنائی دی۔ پہلے تو پہردار نے خیال کیا کہ ڈاکٹر اندر ہوگا، مگر جب اس نے دیکھا کہ دروازے پر قفل پڑا ہوا ہے تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے دروازے کی سوراخوں سے جھانک کر دیکھا۔ اندر اندھیرا تھا اور موسیقی کی آواز بدستور آ رہی تھی۔ وہ بھاگا اور دوسرے پہرے داروں کے پاس گیا۔ اکھڑے اکھڑے سانس میں اس نے پراسرار موسیقی کے متعلق بتایا۔ دوسرے پہرے داروں نے بھی آ کر وہ موسیقی سنی، مگر لاکھ کوشش کے باوجود انہیں مقبرے کے اندر کوئی دکھائی نہ دیا۔ صبح ہوتے ہی وہ موسیقی تھم گئی۔ دوسرے دن ڈاکٹر مقبرے پر آیا تو حیران و پریشان پہرے داروں نے اسے تمام قصہ سنایا۔ ہاں، میں نے ایک ریڈیو یہاں لگا دیا ہے اور اسے میں گھر پر بیٹھا ہوا کنٹرول کرتا ہوں۔ جب سوچتا ہوں کہ الیانا تنہائی محسوس کر رہی ہوگی تو اسے درد بڑی موسیقی سنا دیتا ہوں۔ ڈاکٹر نے بڑی بے پرواہی سے کہا۔ پہرے داروں کے منہ حیرت سے کھلے کے کھلے رہ گئے۔ تم اس پر حیران ہو؟ اس نے پہرے داروں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے تو ایک ٹیلی فون بھی یہاں لگا دیا ہے۔ جب اپنے محبوب سے باتیں کرنے کو دل چاہتا ہے اس سے باتیں کر لیتا ہوں۔ اس نے حسب معمول دروازہ کھولا
اور मकबरे में दाखिल होकर पीछे मुड़कर देखा। अच्छा, अब जाओ, मुझे इससे मिलना है, इसने कब्र की तरफ इशारा करते हुए कहा। पहरेदार उल्टे कदमों वापस हो गए। पागल हो गया है पागल, एक ने बड़े राजदाराना लहजे में कहा। मुझे तो कोई जादूगर दिखाई देता है। दूसरे ने अपनी राय का इजहार किया। दिल का मामला है, कुछ दिल वाले ही जान सकते हैं यारो। तीसरे ने तान तोड़ी और तीनों अपनी अपनी कोठरियों में वापस आ गए। मौसम बहार की एक सुबह को वेस्ट के जुनूबी साहिल पर आसमान की बुलंदियों में एक तेज रोशनी नमूदार हुई। लोगों ने देखा कि एक छोटा सा प्राइवेट जहाज नजर आतिश हो गया है और नीचे गिर पड़ा। जहाज इस बुरी तरह टूट फूट चुका था कि इसका बनना अब नामुमकिन था। जब डॉक्टर कोजाल को इस हादसे की इत्तला मिली तो वो जाए हादसा पर पहुंचा और टूटे हुए जहाज को देखकर इसके दिल में एक अजीब सी उमंग पैदा हुई, तैयारे को खरीदने की उमंग। इसने कंपनी से ये तैयारा सस्ते दामों में खरीद लिया और इसे एक ट्रैक के जरिए घसीटता हुआ अस्पताल के अहाते में ला खड़ा किया। अस्पताल के अफसरान आला ने इस बात की इजाज़त दे दी कि वो तैयारा कुछ दिनों के लिए अहाते में खड़ा कर ले। नवंबर की एक रात को तैयारा गायब हो गया। डॉक्टर रात के वक्त इसे किसी मशीन के जरिए खींचता हुआ अपने घर के करीब ले आया था। अब डॉक्टर ज़्यादा वक्त के लिए तैयारे की मुरम्मत में मसरूफ़ रहता। इसने अब कब्रिस्तान जाना भी छोड़ दिया था। जब इसके अहबाब को इस तब्दीली की इत्तला मिली तो इन्होंने सुकून का सांस लिया। वो कहते, आखिर मुर्दे से इंसान कब तक प्यार कर सकता है। लोग धीरे धीरे माजी के किस्से भूलने लगे। 7 साल का अरसा गुजर गया और किसी के जहन में ख्याल तक न आया कि डॉक्टर कोजाल इंसानी जराइम की तारीख में निहायत ही भयानक जुर्म का मुर्तकब हो रहा है। किसी को भी ये एहसास न हुआ कि डॉक्टर कोजवाल आजकल अपनी तजुर्बागाह में माफूकुल फितरत के किस्म के तजुर्बात कर रहा है और लोगों को मालूम भी न होता अगर इत्तेफाकन तौर पर एक गोरकन इस राज को ना पालता। 10 अक्टूबर इलियाना के मकबरे से कुछ फासले पर एक कब्र खोदी जा रही थी। एक गोरकन ने देखा कि इलियाना के सुनसान मकबरे की खिड़की से परिंदे कभी अंदर जाते हैं और कभी बाहर निकलते हैं। वो टहलता टहलता खिड़की के पास गया और सुराख से अंदर झांक कर देखा तो इसे अजीब मंजर नजर आया। कब्र उखड़ी हुई थी। ताबूत का ढकना एक तरफ पड़ा हुआ था और ताबूत में से रोशनी गायब थी। जल्द ही कब्रिस्तान की इंतजामिया को मुतला किया गया। इंतजामिया के अफसर मिस्टर विलियम सायर ने इलियाना की बड़ी बहन मिसिस मेडिना को तमाम हकाइक से मुतला किया। मिसिस मेडिना ने अस्पताल के दफ्तर से डॉक्टर कोजाल के घर का पता दरियाफ्त किया और उसी रात इसके घर गई। धड़कते दिल से इसने दरवाजे पर दस्तक दी। अंदर से कोई आवाज़ न आई। मिसेस मेडिना ने दूसरी बार दस्तक दी। थोड़ी देर बाद कदमों की हल्की सी आहट सुनाई दी और दूसरे लम्हे डॉक्टर कोजाल इसके सामने था। हाँ, वैन कोजाल मुकम्मल सवालिया निशान बने हुए बोला। मिसेस मेडिना ने कहा, मैं आपसे मिलने आई हूँ। लाख कोशिश के बावजूद अपनी कपकपाहट न छुपा सकी। अच्छा, फिर? वन कोजल ने खोए हुए अंदाज में पूछा। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो किसी बहुत अहम मसले पर गौर कर रहा है और इस वक्त दिमागी तौर पर हाजिर नहीं है। दरवाजे पर खड़े खड़े आप पूछ रही हैं? अब मिसेस मेडिना ने काफ़ी हद तक अपनी घबराहट पर काबू पा चुकी थी। इसने मुस्कुराते हुए कहा, क्या अंदर नहीं बुलाएंगे? उदास आंखों में चमक की एक हल्की सी लहर उभरी। भाई आ जाइए, इसने बोझल अंदाज में कहा और दरवाजे से हटकर खड़ा हो गया। मिसेस मेडिना ने धड़कते दिल के साथ दरवाजे के अंदर कदम रखा। छोटा सहन अबूर करके वो एक कमरे में दाखिल हुए। ये डॉक्टर की तजुर्बागाह थी। दवाइयों की अजीब किस्म की बू ने इनका इस्तकबाल किया। डॉक्टर मिसेस मेडिना के आगे आगे सर झुकाए जा रहा था। तजुर्बागाह से गुजरते हुए वो एक छोटे से तारीक कमरे में दाखिल हुए।
اس کمرے کے دائیں طرف ایک بڑا سا ہال کمرہ تھا، اس میں بھی اندھیرا تھا۔ دونوں اس میں داخل ہو گئے۔ ڈاکٹر نے ہاتھ بڑھا کر سوئچ دبایا۔ کمرہ نیلی روشنی میں عجیب سا دکھائی دینے لگا۔ میں آپ کے پاس آئی تھی، یہ کہتے ہی مسز میڈینا کی نگاہ سامنے دیوار پر لگی ہوئی ایک تصویر پر پڑی۔ یہ الیانا کی تصویر تھی۔ تصویر کے ارد گرد فریم کے ساتھ ساتھ سیاہ بالوں کی لٹیں لٹک رہی تھیں۔ اس کی زبان یک دم رک گئی اور اسے اپنے ہاتھ پیر ٹھنڈے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ ہاں تو آپ کیا کہہ رہی تھیں؟ ڈاکٹر کی آواز گونجی۔ مسز میڈینا نے اپنے حواس پر قابو پاتے ہوئے کہا، میں آپ کے پاس مقبرے کی چابی لینے آئی تھی۔ وان کوزل کے ہونٹ دھیرے دھیرے ہلے۔ محترمہ، چابی میری ہے اور الیانا سراپا میرے لیے تھی۔ اگر میں اس کے مقبرے پر نہیں جاتا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں اسے بھول گیا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ اس کے آرام میں خلل آئے۔ مسز میڈینا نے ہمت سے کام لیتے ہوئے کہا، ڈاکٹر وہ آخر میری بھی بہن تھی، مجھے بھی اس سے کچھ کم پیار نہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے کمرے کا جائزہ لیا۔ اس کی نظر کمرے کے ایک کونے میں رکھے ہوئے پلنگ پر مرکوز ہو کر رہ گئی۔ پلنگ پر بچھا ہوا بستر اس نے ایک ہی نگاہ میں پہچان دیا۔ یہ الیانا کا بستر تھا۔ آج سے 9 سال پہلے وہ اس بستر پر سویا کرتی تھی۔ مسز میڈینا پوری طرح بوکھلا چکی تھی۔ اس کے ماتھے پر پسینے کے شفاف قطرے نمودار ہو گئے۔ ڈاکٹر، اگر تکلیف نہ ہو تو ایک گلاس پانی لا دیجیے، میری طبیعت گھبرا رہی ہے، اس نے ماتھے سے پسینہ پونچھتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ مسز میڈینا نے فوراً اپنی کرسی سے اٹھی، بستر کے پاس گئی۔ پلنگ 2 حصوں میں تقسیم تھا۔ ایک حصے میں کوئی چادر تانے سو رہا تھا۔ مسز میڈینا نے ذرا سا کپڑا سرکا کر دیکھا تو اس کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ یہ الیانا کی لاش تھی۔ وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر مڑی اور بے تحاشا بھاگنے لگی۔ کمرے کے دروازے پر اسے ڈاکٹر ملا۔ اس نے تیزی سے ڈاکٹر کو دھکا دیا۔ ڈاکٹر لڑکھڑایا اور دیوار کا سہارا لینے کے باوجود پانی کے گلاس سمیت فرش پر گر پڑا۔ وہ بھاگتی ہوئی سڑک پر آ گئی۔ اب اس کا رخ پولیس اسٹیشن کی طرف تھا۔ تھوڑی دیر بعد پولیس انسپکٹر گرفتاری کا وارنٹ لیے ڈاکٹر وان کوزل کے دروازے پر کھڑا تھا۔ پولیس نے تمام گھر کا محاصرہ کر لیا۔ ڈاکٹر انسپکٹر کو دیکھتے ہی چیخ اٹھا، نہیں، آپ اندر نہیں آ سکتے، آپ کو اندر نہیں آنا چاہیے۔ انسپکٹر اسے ایک طرف دھکیلتے ہوئے گھر میں داخل ہو گیا۔ مسز میڈینا اور چند سپاہی اس کے ساتھ تھے۔ وہ سیدھا ہال کمرے میں گئے۔ ڈاکٹر نے بڑھ کر الیانا کے مردے جسم پر سے چادر ہٹا دی۔ الیانا نے ہلکے نیلے رنگ کا ریشمی گاؤن پہن رکھا تھا اور اس کے نیچے خوبصورت پھولوں والا پیازی رنگ کا بلاؤز اور گہرے نیلے رنگ کا اسکرٹ۔ انسپکٹر نے مڑ کر ڈاکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے مخصوص پولیس والوں کے کرخت لہجے میں کہا، یہ کیا شیطانی کھیل کھیلا جا رہا تھا ڈاکٹر؟ ڈاکٹر نے ایک سرد آہ بھری اور کہنا شروع کیا، اتنا شور کیوں مچاتے ہو تم؟ اس کے آرام میں خلل نہ ہو، وہ مری نہیں ہے، بکو مت، صحیح بتاؤ۔ یہ سوئی ہوئی ہے جناب، ڈاکٹر نے اصرار کرتے ہوئے کہا، ابھی ہم لوگوں کو کچھ عرصہ صبر کرنا پڑے گا، یہ جلد ہی جاگ اٹھے گی، بہت خوش و خرم جس طرح بیماری سے پہلے تھی۔ میں آپ سے پیار کی بھیک مانگتا ہوں کہ آپ اس کی لاش یہاں سے نہ لے جائیے۔ ڈاکٹر نے شدت جذبات سے بے تاب ہو کر انسپکٹر کے ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیے۔ ڈاکٹر کی التجاؤں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ ڈاکٹر کو گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن بھیج دیا گیا۔ لاش کو شناختی مردہ خانے میں لے گئے۔ ڈاکٹر نے اپنے بیان میں بتایا کہ غم کے ہاتھوں نڈال ہو کر اس نے ایسا طریقہ تلاش کیا کہ الیانا ہمیشہ اس کے گھر میں رہ سکے۔ تم نے لاش کس طرح گھر پہنچائی؟ انسپکٹر نے پوچھا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ ایک رات اس نے قبر کھودی اور کفن سمیت لاش ایک ٹیکسی میں رکھی۔ ٹیکسی ڈرائیور نیند میں اونگ رہا تھا۔ اس نے کچھ بھی محسوس نہ کیا
وہ لاش اس نے ہسپتال میں پڑے ہوئے ہوائی جہاز میں رکھی اور ہوائی جہاز کو ٹیکسی سے کھنچواتا ہوا اپنے گھر لے گیا۔ اس نے اپنے عجیب و غریب نظریے پر روشنی ڈالتے ہوئے بتایا کہ موت دراصل ایک عارضی غنودگی کا نام ہے اور انسان اس پر قابو پا سکتا ہے۔ اس لیے میں ایسی دوا بنانے میں مصروف تھا جو موت کی اس غنودگی کو دور کر کے انسان کو جگا دے۔ ڈاکٹر پر مقدمہ چلایا گیا اور طبی معائنے کے بعد اسے پاگل قرار دے دیا گیا۔ معائنہ کرنے والے ڈاکٹر نے رپورٹ میں لکھا تھا کہ ملزم دان کوزل در حقیقت ایک نفسیاتی مرض میں مبتلا ہے جس میں مریض مردے سے پیار کرتا ہے۔ ڈاکٹر کو رہا کر دیا گیا۔ الیانا کی حنوط شدہ لاش کو کسی نامعلوم قبر میں دفن کر دیا گیا۔ ڈاکٹر کی ویسٹ چھوڑ کر زفائر ہلز فلوریڈا میں سکون پذیر ہو گیا اور گمنامی کی زندگی گزارتے ہوئے 10 جون 1975 کو اپنی محبوبہ کی روح سے جا ملا۔